अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से खिलवाड़ का निज़ाम चलाया जा रहा है, जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर आइन को पामाल किया जा रहा है, इसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। ये पहली मरतबा पाकिस्तान के अंदर हो रहा है कि पाकिस्तान में जिसको मैंडेट मिलता है उसकी हुकूमत नहीं बनती, जिसको वोट मिलता है उसकी हुकूमत नहीं बनती, जिसके पास 5 सीटें होती हैं मुंतखब अरकान की, या उसके MNA या MPA होते हैं, उसके पास जो रिज़र्व सीटों का कोटा होता है वो 10 का मिल जाता है। तो ये पाकिस्तान के अंदर पहली मरतबा ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। अजीब तमाशा सा लगा हुआ है पाकिस्तान के अंदर। अब एक और नया जो खिलवाड़ किया गया है आइन और कानून के साथ, और जिस तरीके से पार्लियामेंट को भी और पूरे आइन को बेतौकीर किया गया है, अदालतों के फैसलों को उड़ाया गया है, उसके ऊपर तो अब तौहीन अदालत ही बनती है। इसके अलावा तो कुछ समझ नहीं आता। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से ये वाज़ेह तौर पर फैसला आया था कि जब तक रिज़र्व सीटों का फैसला नहीं हो जाता, रिज़र्व सीटों के ऊपर मामला हल नहीं हो जाता, और 13 मार्च तक जो है वो पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दिया हुआ है कि रिज़र्व सीटों के ऊपर आपने हलफ बर्दारी नहीं करनी। जबकि यहाँ पर क्या हुआ है, कौमी असम्बली के अंदर भी रिज़र्व सीटें ला के नून लीग पीपल्स पार्टी वालों ने, स्पीकर अय्याज सादिक ने उनसे हलफ लिया और वो हलफ बर्दारी होगी, और बाकायदा वहाँ पर MNA बन गए। पंजाब असम्बली के अंदर भी इसी तरह से हुआ। पंजाब असम्बली के अंदर भी MPA नून लीग पीपल्स पार्टी वालों को बांट दिए, बाकी जमातों को बांट दिए, रिज़र्व सीटों का कोटा उनको दे दिया, और वहाँ भी लोगों ने हलफ उठा दिया। सिंध के अंदर भी ऐसा ही हुआ। और आप अंदाज़ा करें KP के अंदर भी इसी तरह से हो रहा है। अंदाज़ा करें कि वहाँ पर ऐसी जमातें मौजूद हैं KP के अंदर जिनको टोटल 5 सीटें मिली हैं इलेक्शन के अंदर, 5 सीटें जीते हैं इलेक्शन के अंदर, 4 या 5, तो उनको जो है 8 और 10 के हिसाब से रिज़र्व सीटों का कोटा मिल गया। ये आपकी समझ में आता है इस तरह की बात? आइन और कानून की सरासर खिलाफवर्जी की जा रही है, आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। आइन और कानून की सरासर खिलाफवर्जी करके पाकिस्तान के अंदर एक बहरानी आइनी और कानूनी बहरान पैदा किया जा रहा है, बहरानी कैफियत पैदा की जा रही है। बाद में ये लोग कहते हैं कि पाकिस्तान जो है इन लोगों ने क्राइसिस की तरफ धकेल दिया है, ये PTI वालों ने पाकिस्तान को बहरान की तरफ धकेल दिया है, ये PTI वाले बहरान के ज़िम्मेदार हैं, PTI वालों ने पाकिस्तान के अंदर बहरान पैदा कर दिया है। इसमें PTI ज़िम्मेदार नहीं है, ज़िम्मेदार तो पीपल्स पार्टी और नून लीग वाले हैं, जो कि रिज़र्व सीटों के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट का इस हवाले से बड़ा क्लियर फैसला है कि आपने इनके ऊपर हलफ नहीं लेना, लेकिन इनके ऊपर हलफ भी करवाया जाता है, इनका वोट भी काउंट किया जाता है, सदारती इंतखाबात के अंदर इनका वोट भी डलवाया जाता है, हलफ बर्दारी भी करवाई जाती है। क्योंकि पहले तो हलफ बर्दारी से ही स्टे ऑर्डर दे दिया था पेशावर हाई कोर्ट ने, लेकिन हलफ बर्दारी करवा के इनका वोट बैंक, इनका वोट जो है वो काउंट किया जाता है इसमें सदारती इंतखाबात के अंदर। तो ये अजीब तमाशा लगा हुआ है। अब ये जो कंटेम्प्ट की है, ये जो तौहीन अदालत की है, ये असल में हुकूमत की पहली तौहीन अदालत है, और इसका बराह रास्त जो असर है स्पीकर के साथ साथ प्राइम मिनिस्टर के ऊपर लगना है। उसकी वजह ये है कि इस वक्त काबीना तो वजूद नहीं है, काबीना तो मार्ज़ वजूद में नहीं आई, लेकिन जो स्पीकर अय्याज सादिक ने उनको हलफ लेने से मना किया गया था, पेशावर हाई कोर्ट ने वाज़ेह डायरेक्शन दी थी कि आपने ये हलफ नहीं लेना, ये रिज़र्व सीटों का जितनी देर तक फैसला नहीं होता। PTI ने क्योंकि वहाँ पर पिटिशन की थी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको पिटिशन इस रिज़र्व सीट का कोटा देने से इनकार कर दिया था। देखिए ये मामला असल में आज से नहीं चल रहा, ये पिछले 2 साल से चल रहा है, पिछले 2 सालों से, और इसका कोई हल नहीं निकल रहा। अगर तो इसी तरह से इमरान खान और PTI को दबा के रखना है तो फिर आप बंद गली के अंदर खुद जा रहे हैं। और इस हवाले से PTI और जितने PTI के लोग हैं, MNA और MPA वगैरह, वो तो इस बात का ऐलान कर चुके हैं। अब उनकी जानिब से इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि हमने ये जो रमज़ान का महीना है, रमज़ान के महीने में हमने जो चीज़ें हैं इस हवाले से एक लायामल तैयार करना है कि किस तरह से हमने किन जमातों को साथ लेकर चलना है, और ईद के फौरी बाद हमने तहरीक का ऐलान कर देना है और हमें सड़कों पर आ जाना है। तो जब एक दफ़ा ये जमातें, ये PTI और इनके साथ दूसरे इत्तेहादी जमातें, जितनी अपोजिशन पार्टीज़ हैं, ये एक मरतबा सड़कों के ऊपर आ गए तो मुल्क के अंदर तो दोबारा से वही इंतशार खलफशार और पाकिस्तान के अंदर अदब इस्तेहकाम आ जाना।
تو اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر حالات تو بہتر نہیں ہونے، اس کی وجہ سے چیزیں جو ہیں پاکستان کے اندر بہتر نہیں ہونی. تو بہتر یہی ہے، اس وقت فیصلہ یہ ہونا چاہیے کہ جتنا جلدی ہو سکے اس ایشو کو ریزالو کیا جائے. لیکن اب کیونکہ اسپیکر ایاز صادق نے جو معاملہ ہے عدالت کا صریحاً اس کی خلاف ورزی کی ہے، اس آرڈر کی خلاف ورزی کی ہے، اور اس آرڈر کی جو خلاف ورزی کی گئی ہے اس کے اوپر اب ان کو توہین عدالت کا نوٹس آنا ہی آنا. یہ اب نہیں اس سے بچ سکتے، یہ اب نہیں اس سے بچ سکیں گے، اور یہ حکومت کے اوپر پہلا توہین عدالت کا نوٹس لگنا ہے. اور یہ ایاز صادق نے توہین عدالت کر کے شہباز شریف کو بھی پھنسا دیا ہے اس کے اندر، شہباز شریف کو بھی اس کے اندر رگڑا لگ جانا. یہ پہلا ہی جو ہے وہ جھٹکا لگ رہا ہے شہباز شریف کو. ابھی جمعہ 8 دن ہوئے حکومت بنے ہوئے، جمعہ 8 دن ہوئے، اور ان کو جو ہے پہلا جھٹکا لگنا ہے توہین عدالت کا. یہ اب ان کے ساتھ معاملات ہونے جا رہے ہیں، یہ چیزیں ان کے ساتھ ہونے جا رہی ہیں، کیونکہ عدالت. اور اس حوالے سے دیکھیں، اس حوالے سے صرف پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ نہیں دیا ہوا، پشاور ہائی کورٹ نے تو باقاعدہ اسٹے دے دیا. اب جس وقت حلف برداری ہو رہی تھی ان لوگوں نے کیا کیا، حکومت والوں نے کیا کیا، ایاز صادق نے یا حکومت نے کیا کیا، انہوں نے لا کے اٹارنی جنرل کو قومی اسمبلی کے اندر کھڑا کر دیا. قومی اسمبلی کے اندر کھڑا کر کے انہوں نے کہا کہ آپ ایک تقریر کر دیں، آپ بتا دیں کہ ہم نے تو کوئی کنٹیمپٹ نہیں کی، ہم نے تو کسی قسم کی توہین عدالت نہیں کی. تو اس کے اوپر جو اٹارنی جنرل تھے، اٹارنی جنرل نے آ کے تقریر کر دی اور پورا جو ہے وہ اس حوالے سے بتا دیا کہ کوئی توہین عدالت نہیں ہو رہی. اور جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ صرف پشاور کی حد تک یا کے پی اسمبلی کی حد تک ہے، اس کا اطلاق جو ہے قومی اسمبلی کے اندر بھی، پنجاب اسمبلی کے اندر بھی، سندھ اسمبلی کے اندر بھی نہیں ہوتا. اب بات یہ ہے کہ جو پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے وہ اصل میں دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. تو الیکشن کمیشن آف پاکستان تو پورے پاکستان کو کور کرتا ہے. تو جب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس حوالے سے ڈائریکشن چلی گئی ہے، اور جو پی ٹی آئی کی پٹیشن ہے، پی ٹی آئی کی اس حوالے سے جو پٹیشن تھی اس کے اوپر فیصلہ آ گیا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس حوالے سے روک دیا ہے، تو اس کا اطلاق تو پورے پاکستان کے اندر ہو جاتا ہے. یہ کس قسم کی انٹرپریٹیشن کر کے تو انہوں نے اپنے کو فیصلہ نکال کے اور اس کے اوپر اطلاق کر دیا ہے. لیکن اس سے پہلے یہ معاملہ ہوا تھا اس وقت جب لاہور ہائی کورٹ کے اندر الیکشن سے پہلے وہاں پر ایک پٹیشن آئی تھی کہ ہمارے ایم این ایز کو، ایم پی ایز کو آر اوز کے ذریعے سے، انتظامیہ کے ذریعے سے تنگ کیا جا رہا ہے، اور پی ٹی آئی کی جانب سے وہاں پر پٹیشن دائر کی گئی تھی، اور اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا گیا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ یہ پورے پاکستان کے اندر رکاوٹ پیدا کر رہا ہے، الیکشن کمیشن کو بھی اور باقی پوری انتظامیہ کو بھی اس حوالے سے مسائل کا سامنا ہے. تو اس کا اطلاق جو ہے پورے پاکستان کے اندر ہو گیا تھا جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا. یہاں پر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو صرف کے پی تک محدود کر کے جان بوجھ کے ان کو پتہ ہے کہ یہ خلاف ورزی ہے، یہ توہین عدالت ہو رہی ہے، لیکن جان بوجھ کے کیونکہ پنگا کرنا ہے اور کلیش کرنا ہے اور ٹکراؤ، عدالتوں کا بس حکم نہیں ماننا. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ یہ عدالتوں کی جو حکم کی خلاف ورزی ہے، ان کی حکم عدولی ہے، وہ آج سے نہیں ہو رہی، وہ پچھلے 2 سالوں سے ہو رہی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے. اس میں آئین اور قانون کو بھی پس پشت ڈالا جاتا ہے، عدالتوں کے حکم کو بھی اڑا دیا جاتا ہے، ان کو نہیں مانا جاتا. اور آج صورتحال یہ آ گئی ہے کہ عدالت نے حکم دیا ہے اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر جو ہے وہ حلف برداری کروا کے ان کے ووٹ بھی کاؤنٹ کروا دیے جاتے ہیں صدارتی انتخابات کے اندر. اس قسم کا پاکستان کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے، اور یہ پہلا جو ہے یہ ان کے اوپر توہین عدالت کا کیس بننے جا رہا ہے. آتے ساتھ ہی اس حکومت کے اوپر، جو حکومت نے آتے ساتھ ہی بندر بانٹ کی ہے، پہلے عہدوں کی، وزارتوں کی، اس کے بعد سیٹوں کی بندر بانٹ ہو رہی ہے. تو جب یہ مکمل ہوگی اور اس میں آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اب عدالتوں کے فیصلے آ چکے ہیں، ان کی بھی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، عدالتوں کے فیصلے بھی مانے نہیں جا رہے. اب اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے خلاف ورزی کہ جس طریقے سے یہ پاکستان کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، اس طرح سے پاکستان نہیں چلے گا. جتنی دیر تک پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی اور بالادستی، جو کہ عمران خان کا موٹو ہے کہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی یعنی کہ رول آف لا ہونا چاہیے، اس کے بعد ہی پاکستان کے اندر ترقی اور خوشحالی ہو سکتی ہے.
اور تمام چیزیں اسی کے ساتھ ہی جڑی ہیں۔ اب یہ انہوں نے حلف برداری کروا دی ہے، ان کے ووٹ بھی ڈلوا دیے ہیں، تو اب یہ توہین عدالت کے لیے تیار ہو جائے۔